فیفا ہاؤس میں پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے صدر سید اشفاق حسین کی پریس کانفرنس، نائب صدور عامر ڈوگر اور سردار نوید حیدر بھی ہمراہ تھے. سید اشفاق حسین نے کہا کہ ملک میں فٹ بال کی زبوخالی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں، سابق باڈی جاتے جاتے فیفا ہاؤس کی بری حالت کر گئے. میری پوری ٹیم فٹ بال کے لیے بے لوس کام کرنے کے جذبے سے سرشار ہے. فٹ بال کا جو اثر ہے وہ اس کا فائنینشل سائیڈ کا یہ ہے کہ دی 15 ایئرز ریکارڈ وچ ہیز بین ہینڈڈ اوور ٹو اس is only a piece of paper. ایک کاغذ ہے جو میرے پاس موجود ہے and that's all. ہمیں کچھ بھی نہیں ملا. نائب صدور عامر ڈوگر اور سردار نوید حیدر نے کہا کہ موجودہ باڈی کو خدمت کا موقع ملا ہے، کوشش ہے فٹ بال کو بلند مقام پر لے جائیں. ہمارا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ ہم نے پاکستان میں فٹ بال کو آگے لے کر جانا ہے، اور اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے، ترقی کے لیے ہم نے دن رات اپنے آپ کو کوشاں رکھنا ہے. We are the custodians. Now we have to prove it to AFC and FIFA, and if we are doing it, aur inshallah taala hame umeed hai ke very soon there will be a fact finding mission which will come from FIFA to Pakistan to ascertain the ground realities. صدر پاکستان فٹ بال فیڈریشن نے فیصل صالح حیات کو اے ایف سی کا نائب صدر مقرر ہونے پر مبارکباد دی. کیمرامین عمیر رئیس کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز.